अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, पिछले 3 सालों में पाकिस्तान के अंदर बहुत से लोगों ने यह दावा किया कि इमरान खान को सियासत से माइनस कर दिया गया है, इमरान खान खत्मशुद हैं, तहरीक इंसाफ को अब किसी किस्म की कोई स्पेस नहीं मिलेगी। लेकिन वो कहते हैं ना कि एक प्लान इंसान बनाता है और एक प्लान अल्लाह की तरफ से होता है, और आखिरकार इंप्लीमेंटेशन उसी प्लान की होती है जो अल्लाह ने बनाया होता है। 3 साल गुजरने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर किस्म की सख्ती बर्दाश्त की, तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सख्त तरीन वक्त देखा, इमरान खान ने कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की, और आज ये इतराफ किया जा रहा है कि पाकिस्तान की सियासत में जो सबसे बड़ी कादावर शख्सियत है वो एक ही है और उसका नाम है इमरान खान, अडयाला का कैदी नंबर 804। नाज़रीन इकराम, दूसरी तरफ आज सुहेल खान अफरीदी एक अहम तरीन जिरगा मुनक्कद करने के लिए जा रहे हैं, और यह जिरगा पाकिस्तान की सियासत के अंदर बहुत बड़ा फर्क डालेगा, क्योंकि यहां पर जो नैरेटिव है वो सियासी जमातों के दरमियान नहीं है। एक तरफ तो इमरान खान का वजीर आला सुहेल खान अफरीदी खड़ा है, उसका नैरेटिव है, और दूसरी तरफ हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट खड़े हैं, उनका नैरेटिव है। देखते हैं कि आज के इस जिरगे में सुहेल खान अफरीदी क्या बात करते हैं और इस जिरगे का क्या एलामिया जारी किया जाता है। नाज़रीन इकराम, 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक नया प्लान भी तरतीब दिया है कि 8 फरवरी को जो हमने एहतजाज करना है उस एहतजाज के अंदर क्या किया जाएगा और किन लोगों के ऊपर नजर रखी जाएगी। और इसी एहतजाज के पेश नजर खास तौर पर सिंध के अंदर जो छापे हैं वो शुरू कर दिए गए हैं, पंजाब के अंदर भी शुरू हो जाएंगे कि जो लोग एक्टिव हैं, तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, जिनसे ये डर और खौफ है कि ये लोगों को बाहर निकालेंगे, ये रोड्स को ब्लॉक कर देंगे, ये एहतजाज करते हैं और एहतजाज करने की इनके पास कैपेसिटी ज्यादा है, उन लोगों के घरों पर छापे मारे जाएंगे और उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसकी भी बाकायदा तौर पर एक प्लानिंग बना रखी है। जवेद हाशमी के घर पर कल रात को बाकायदा तौर पर रेड किया गया, पुलिस वाले आए, उनके घर से कुछ अफराद को गिरफ्तार किया गया, उनकी जानब से एक वीडियो भी जारी की गई, और वो नौजवान जिसकी अहलिया और कमसन बेटी लाहौर दाता दरबार के सामने एक मेन हॉल के अंदर गिरकर जहां भाग हो गए थे, अल्लाह को प्यारे हो गए थे, उस नौजवान के ऊपर पुलिस ने जो तशद्दुद किया था, जो उसको मारा पीटा था, उसने बाकायदा तौर पर एक वीडियो जारी कर दी है, अपने जिस्म के ऊपर निशानात तक दिखा दिए हैं कि ये इस पुलिस ने मेरे साथ किया है, कि मेरी बीवी और मेरी बच्ची इस दुनिया से चले गए मेरी आंखों के सामने, और ये पुलिस मुझे मारती रही, मुझसे ये मनवाने की कोशिश करती रही कि अपनी बीवी और बच्ची को तुम ही ने कहीं गायब किया है, तुम ही जिम्मेदार हो, बताओ कि वो कहां पर। वो वीडियो आपको दिखाता हूं, और कुछ अफसोसनाक खबरें बलोचिस्तान के हवाले से हैं, कल से जो वहां पर चल रहा है, हुकूमत का क्या मौकफ है, वहां के लोगों का क्या मौकफ है, इंटरनेशनल मीडिया इसके ऊपर क्या कह रहा है, ये सारी की सारी चीजें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। डिटेल में जाने से पहले एक तोहफा है जो हुकूमत की जानिब से आवाम को दिया गया, वो जरा आपके सामने रख दूं। इस हुकूमत ने एक्सपोर्टर्स के लिए जो बिजली है उसकी प्राइस में तो कमी कर दी है, यानी कि फी यूनिट जो है वो 4 रुपए कमी कर दी है, लेकिन आम आवाम के लिए जो डीजल है उसको 11 रुपए 30 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया है। आप अंदाजा लगाएं, एक तरफ तो बड़े बड़े लोग हैं जिनके बड़े बड़े कारोबार हैं, उनको रिलीफ दिया गया है, जो एक्सपोर्टर्स हैं, कि आप पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स बढ़ाएं, आप पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर हिस्सा बने, पाकिस्तान को मजबूत करें। समझ आती है कि भाई आप उनको रिलीफ दे रहे हैं कि वो लोग पाकिस्तान के लिए कुछ करें, और दूसरी तरफ गरीब आवाम के साथ यह किया गया है कि 11 रुपए 30 पैसे फी लीटर डीजल को महंगा कर दिया गया है। और यह सबसे बड़ा जो जुल्म है वो किसानों के साथ, क्योंकि किसान सबसे जो गरीब लोग हैं, पाकिस्तान का जो गरीब तबका है, जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास तबका है, उसमें किसान सबसे ज्यादा डीजल का इस्तेमाल करते हैं अपनी खेती बाड़ी के लिए, फसलें उगाने के लिए। एक और खबर है जी, वो खबर यह है कि इस वक्त हर पाकिस्तानी कितने कर्ज के नीचे दबा हुआ है, वो टोटल अमाउंट बनती है 3,33,000 रुपए। आज अगर एक बच्चा भी पाकिस्तान के अंदर पैदा होता है तो उसके ऊपर जो कर्ज है वो 3,33,000 रुपए है, और इस हुकूमत के टेन्योर में पीडीएम 1 और पीडीएम 2 में ये जो अमाउंट है 13% बढ़ी है। यह आप अंदाजा लगा लें। ये दावा करके आए थे कि हम महंगाई को खत्म कर देंगे, इमरान खान ने बेड़ा गर्क कर दिया है, इतने बड़े लंबे माइक लेकर लोगों के मुंह में घुस जाते थे एंकर हजरात हमारे, लेकिन आजकल माशाल्लाह वो अतवार बाजार भी नहीं जाते। एक और खबर है जी, वो जरा सुन लें। हुकूमत ये दावा करती है कि हमारी मईशत ने उड़ान भर ली है, तो अवाम का जो मेयार जिंदगी है, जो तनख्वाहों में इजाफे के बाद ये सोचा जा रहा था कि मेयार जिंदगी बहुत बेहतर हो गया है, उसमें बेहतरी नहीं आई बल्कि कमी आई है। जो बेरोजगारी की शरह है वो 7.1% तक पहुंच चुकी है, जो गुज़िश्ता 20 साल की बुलंद तरीन सतह है, और जो आवाम की कुव्वत खरीद है वो 17% कम हुई है। ये आप अंदाजा लगा लें। आप जाए ना कभी बाजारों के अंदर, मार्केटों के अंदर जाकर, वहां से जो ताजर हैं, जो दुकानदार हैं, उनसे कभी पूछे ना जी कैसा जा रहा है बिजनेस, वो एक ही आपको जवाब देंगे आगे से कि गाहक ही नहीं है। और ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं, उन मार्केटों की बात कर रहा हूं जहां पर पाकिस्तान की आम आवाम जाती है, मिडिल क्लास लोग जाते हैं, गरीब लोग जाते हैं। वहां पर जाकर आप कहेंगे तो वो कहेंगे जी गाहक ही नहीं है। हाँ, जहां पर अशराफिया जाती है,
جہاں پر کروڑوں اور اربوں رکھنے والے لوگ جاتے ہیں وہاں پر کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں, وہاں پر جو ہے وہ بزنس ایز یوزل چل رہا ہے, وہاں سب ٹھیک ٹھاک ہے, سب گڈ ہے. آگے آ جائیں جی. منیف فاروق صاحب پاکستان کے اندر ایک ایسے صحافی ہیں جو آپ کو پتا ہے کہ پیغام رسانی بھی کرتے ہیں, ادھر سے چیزیں سنتے ہیں پھر ادھر بتاتے ہیں. تحریک انصاف کو پچھلے 3 سالوں میں انہوں نے بہت ڈرایا ماشاءاللہ. ان کے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ ہیں پاکستان کے میڈیا کے اندر. کبھی کہا جی عمران خان مائنس ہو گیا, کبھی کہا عمران خان ختم شد, کبھی کہا عمران خان کو اب اس سسٹم میں کسی قسم کی کوئی سپیس نہیں ملے گی. یہاں تک کچھ لوگوں کی جانب سے دعوے کیے گئے کہ تحریک انصاف تو ہوگی, ان کو الیکشن بھی لڑنے دیا جائے گا, ساری کی ساری چیزیں ہوں گی, لیکن عمران خان مائنس ہوگا, عمران خان اس کے اندر نہیں ہوگا. یہ سارے کے سارے دعوے کیے گئے تھے. اب منیف فاروق صاحب کیا کہہ رہے ہیں ذرا بات سن لیں منیف فاروق صاحب کی. کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ابھی تک ایک سیاسی حقیقت ہے, انہیں حکومت سے نکلے 4 سال ہو چکے ہیں, جبکہ 2026 میں انہیں جیل کے اندر 3 سال ہو جائیں گے. کوئی یہ کہے کہ ان کی سپورٹ بیس کم ہوئی ہے یا ان کو لوگوں نے بھلا دیا ہے یا ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا, تو میں نے ابھی تک اس کو وٹنس نہیں کیا. ایسا نہیں ہو رہا. یعنی کہ آج بھی پاکستان کی سیاست میں جو حقیقت ہے وہ اڈیالہ کا قیدی نمبر 804 ہے. آج بھی اگر کسی کے نام کے اوپر لوگ باہر نکلتے ہیں تو وہ عمران خان ہے. آج بھی ایک ایسا شخص پاکستان کے اندر موجود ہے جو کسی کے اوپر بھی ہاتھ رکھ دے, چاہے وہ شیر افضل خان مروت ہو, چاہے وہ علی امین گنڈا پور ہو, چاہے وہ سہیل خان افریدی ہو, چاہے وہ سلمان اکرم راجہ ہو, چاہے وہ محمود خان اچکزئی ہو یا علامہ راجہ ناصر عباس ہو, جس کے پیچھے بھی اس کا ہاتھ ہوگا لوگ اس کے پیچھے چلیں گے, اور جس سے وہ اپنا ہاتھ ہٹا لیتا ہے لوگ اس کی بات سننا بھی گوارا نہیں کرتے. شیر افضل خان مروت کی بہت بڑی مثال آپ کے سامنے موجود ہے. علی امین گنڈا پور نے بھی عمران خان کے کہے پر کے اوپر چلنے کی کوشش نہیں کی, وہ بھی آج قصہ پرینہ بن چکے ہیں. ایک موقع تھا ہر طرف علی امین گنڈا پور ہوتی تھی, اور آج وہ کہیں نظر نہیں آتے. آج سہیل خان افریدی نظر آتے ہیں, لیکن یاد رکھیے گا اگر سہیل خان افریدی بھی عمران خان کے بتائے ہوئے راستے کے اوپر نہ چل سکے, اس نظریے کی مکمل حفاظت نہ کر سکے, تو سہیل خان افریدی بھی تاریخ کے اوراق کے اندر کہیں نہ کہیں گم ہو جائیں گے, ان کا بھی کہیں ذکر نہیں ملے گا. اور اس بات کا سہیل خان افریدی کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے. سہیل خان افریدی آج ایک اہم ترین جرگہ بھی کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور اس جرگے میں وہ واضح طور پر یہ بتائیں گے کہ وادی تیرہ کے اندر جن لوگوں نے نقل مکانی کی ہے, آیا وہ نقل مکانی ان لوگوں نے خود کی ہے یا ان کو نقل مکانی کرنے کے اوپر مجبور کیا گیا ہے. یہ اہم ترین جرگہ آج ہونے کے لیے جا رہا ہے. کل رات کو باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو جاری کر دی گئی تھی جرگے کی تیاریوں کے حوالے سے کہ جرگہ جہاں پر ہو رہا ہے, جو پنڈال ہے, اسٹیج بنا دیا گیا, کرسیاں لگا دی گئی ہیں, تو یہ سمجھ لیں کہ وہاں پہ ایک قسم کا بہت بڑا جلسہ آج ہوگا. سہیل خان افریدی کل آپ کو پتا ہے کہ سوابی کے اندر گئے, دن کی جو ساری صورتحال تھی میں پچھلے ویلوگ کے اندر آپ کو بتا چکا ہوں. رات کو جب سہیل خان افریدی نے اپنے اس ایونٹ کا جو ریلیز وغیرہ انہوں نے نکالی اس کا جب اختتام کیا, تو وہاں پر انہوں نے بڑی اہم بات کی. سوابی کے اندر سوابی کی عوام نے سہیل خان افریدی کو بڑے زبردست طریقے سے رسپونڈ کیا, بہت بڑی تعداد کے اندر باہر نکلے, اور باہر نکل کر انہوں نے یہ واضح طور پر اعلان کیا کہ ہم سہیل خان افریدی کے پیچھے عمران خان کے نظریے کے لیے کھڑے ہیں. سہیل خان افریدی نے کہا کہ کارکنان اپنا جنون برقرار رکھیں, اگر رویہ یہی رہا تو ہم اپنا آئینی حق استعمال کریں گے, نہ صرف ہر چوک بلکہ پورے پاکستان کو ڈی چوک بنا دیں گے. انہوں نے کہا کہ حتمی کال کا انتظار کریں, تیار رہیں اور کسی سازش کا شکار نہ ہوں. اب یہاں پر انہوں نے ایک بڑی اہم بات کہہ دی. یہ حتمی کال جو ہے نا, یہ کال ایڈیشنل کال ہے, یہ 8 فروری کی بات نہیں ہو رہی. جو 8 فروری کو احتجاج ہونا ہے وہ تو صرف ایک دن کا, مجھے لگتا ہے صرف ایک دن کا احتجاج ہوگا, اور اس ایک دن میں تحریک انصاف یہ پوری کوشش کرے گی کہ اس سسٹم اور اس نظام کے اوپر پریشر ڈالے گی کہ بھائی ہم ایک احتجاج کر کے ایک دن بیک وقت پورے پاکستان کو جام کر سکتے ہیں, بلاک کر سکتے ہیں, اور ہمارے کہنے کے اوپر جو لوگ ہیں وہ احتجاج کریں گے اور چیزوں کو بلاک کریں گے. اس حوالے سے انہوں نے ایک اسٹریٹجی بھی بنائی ہے, وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سہیل خان افریدی نے یہ بھی کہا کہ میرے پختونوں کا سودا ان لوگوں نے کیا ہے جنہوں نے خیبر پختونخوا کو لیبارٹری بنا دیا ہے, لیکن اب ان کا سامنا مجھ سے ہے. اب یہاں لیبارٹری نہیں بنے گی, اب پختونوں کا خون نہیں بہایا جائے گا. انہوں نے کہا کہ وادی تیرہ میں ڈرون حملے سے 21 بے گناہ لوگوں کو شہید کیا گیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں یہاں پر ببانگے دہل کہہ رہا ہوں کہ نہ میں آپ سے ڈرتا ہوں اور نہ میں موت سے ڈرتا ہوں, عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں. یہ انہوں نے واضح طور پر کہا. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے ہر آئینی راستہ اختیار کیا, قانون کا دروازہ کھٹکھٹایا, مگر عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہ ملی. تمام ہتھ کنڈوں کا واحد مقصد غیرت مند پختونوں کو توڑنا اور مجھے تنہا کرنا ہے. عمران خان کی رہائی کے لیے جلد کال دی جائے گی. یہ انہوں نے واضح طور پر اعلان کر دیا. یہ 8 فروری کی کال عمران خان کی رہائی کے لیے نہیں ہے, یہ کال ایک ایکسٹرا ایڈیشنل کال ہوگی جو عمران خان کی رہائی کے لیے دی جائے گی. مزید انہوں نے کہا کہ معصوم پاکستانیوں کا خون رائگاں نہیں جائے گا. ملک کے کسی بھی حصے میں دہشت گردی پوری قوم کے لیے ایک چیلنج ہے, اور اس کے مقابلے کے لیے اتحاد, چوکس رہنے اور غیر متزلزل عزم کی ضرورت ہے. یہ انہوں نے بات کی ہے بلوچستان کے اندر ہونے والی دہشت گردی کے حوالے سے. انہوں نے وہاں کی جو سیکورٹی فورسز ہیں جنہوں نے جام شہادت بھی نوش کیا, ان کو خراج تحسین بھی پیش کیا اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا اور اس دہشت گردی کی مذمت بھی کی. پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی ہے 8 فروری کے حوالے سے پورے پاکستان کو یہ باقاعدہ طور پر کال دی جائے گی کہ آپ لوگوں نے باہر نکلنا اور باہر نکل کر ہر چیز کا بائیکاٹ کرنا ہے, بیسیکلی پہیا جام کرنا ہے. نہ بازار کھولنے ہیں,
نہ ٹرانسپورٹ کھلنی ہے, کچھ بھی نہیں کھلے گا. اور یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ عوام نظر رکھے کہ اس دن کون سے بازار کھلیں گے, اس دن کون سی دکانیں کھلیں گی, اس دن کون سی ٹرانسپورٹ کمپنی چلے گی. جو دکانیں کھلے گا, جو بازار کھلے گی, جو ٹرانسپورٹ کمپنیز کھلیں گی, ان کے لیے بھی کال دی جائے گی کہ ان کا بھی بائیکاٹ کریں, ان کے ساتھ بھی کسی قسم کا کوئی لین دین نہ رکھیں جو 8 فروری والے دن اس کال کے اوپر عمل درآمد نہیں کرے گا. آگے آ جائیں جی. کراچی کے اندر جو پولیس ہے وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئی ہے. وہاں پر 8 فروری کے احتجاج کے حوالے سے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, چھاپے مارے جا رہے ہیں کہ بھئی وہ لوگ جو بڑے ایکٹیو ہیں, جو بڑے متحرک ہیں, جن سے یہ ڈر اور خوف ہے کہ یہ باہر نکل کر احتجاج کریں گے اور امپیکٹ ڈالیں گے, ان لوگوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جا رہی. آگے آ جائیں جی. ایک بڑا انکشاف کیا گیا ہے مشال یوسفزئی کی جانب سے, جو پاکستان تحریک انصاف کی سینیٹر ہیں. انہوں نے کہا کہ جس رات کو سہیل خان افریدی اور ہم سب یہ ابھی جو حال ہی میں جو دھرنا شروع ہوا تھا ڈیرا جیل کے باہر کے, ساری رات تحریک انصاف وہاں پر رہے گی. انہوں نے کہا کہ رات تقریباً 2 بجے عمران خان کی فیملی کا رابطہ ہوا سلمان اکرم راجہ سے, اور عمران خان کی فیملی نے سلمان اکرم راجہ کو کہا کہ یہ دھرنا آپ ختم کر دیں. تو سلمان اکرم راجہ نے سارے پارلیمنٹیرینز کو کہا کہ یہ عمران خان کی فیملی نے کہا, تو سارے پارلیمنٹیرین نے آگے سے انکار کیا. انہوں نے کہا کہ ہم نے کال دی ہوئی ہے, ہم نے کہا ہوا ہے کہ ہم ساری رات دھرنا دیں گے, تو ہمیں ساری رات دھرنا دینا چاہیے. تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ نہیں, میں سیکرٹری جنرل ہوں اور میں یہ کہہ رہا ہوں اور یہی ہوگا, اور پھر اس دھرنے کو ختم کر دیا گیا. لیکن ساتھ ہی شفیع اللہ جان نے بھی ایک بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ شام تک, اس دن شام تک حکومت سے ہمارا رابطہ تھا, ہمیں یہ کنفرم بھی کر دیا گیا تھا کہ ایک ڈاکٹر کو ہم اندر جانے کی اجازت دیں گے جو کہ جا کے عمران خان سے ملاقات کرے گا, لیکن کسی قسم کی کوئی سیاسی گفتگو باہر آ کر نہیں ہوگی. انہوں نے کہا کہ شام کے بعد یہ لوگ بیک آف کر گئے اور پھر رات 3 بجے تک ہم لوگ وہاں پر بیٹھے رہے. بیرسٹر عقیل ملک جو وزیر مملکت ہے قانون و انصاف میں, انہوں نے بھی ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ہسپتال جانے کی اطلاع پاکستان تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ کو دی گئی تھی, جو چند بڑے نام ہیں, لیکن ان کو یہ اطلاع حکومت کی طرف سے نہیں دی گئی تھی, کسی سورس کی طرف سے تھی, لیکن وہ نہیں گئے اور نہ ہی انہوں نے جانے کی زحمت کی. یہ دعویٰ کیا بیرسٹر عقیل ملک نے. دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس کے بارے میں کیا کہتی ہے, اس کو ڈینائی کرتی ہے یا اعتراف کرتی ہے کہ ہاں بھئی بالکل ایسا ہی تھا. عمران خان کے جو ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر عاصم, انہوں نے ماریو نوفل ان کو ایک انتہائی اہم انٹرویو دیا ہے, جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جب میں عمران خان سے ملنے جاتا ہوں تو وہ سب سے پہلے شوکت خانم ہسپتال اور فنڈ ریزنگ کے بارے میں پوچھتے ہیں, کیونکہ یہ ہسپتال عمران خان کے دل کے بہت قریب ہے. قید میں ہے, قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں, پارٹی کو تتر بتر کر دیا گیا, کارکنان جیلوں کے اندر ہیں, 9 مئی کے اندر پرچوں میں سزائیں ہوئی ہیں, لیکن عمران خان کو جیل کے اندر بھی جو فکر ہے وہ اپنے ہسپتال کی ہے. جو غریب لوگوں کا وہاں پر علاج ہوتا ہے, ان کی عمران خان کو فکر ہے کہ ان کے حوالے سے فنڈ ریزنگ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, کیا معاملات چل رہے ہیں. اس کے علاوہ آگے آ جائیں جی. جاوید ہاشمی کے گھر پر ریڈ کیا گیا ہے اور ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹ کیا گیا کہ ان کی بیٹی اور داماد اور نواسے کو گرفتار کیا گیا ہے. بعد ازاں انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو بھی جاری کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے گھر کے باہر آ رہے ہیں اور وہاں پر پولیس جا رہی ہے. بیسیکلی انہوں نے پچھلے چند دنوں میں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور پاکستان کے CDF آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا نام لے کر بہت زیادہ تنقید بھی کی. یہ پچھلے ان کے 3 ٹویٹ ہیں, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جس میں ایک ٹویٹ جو ہے وہ یہ امن بورڈ کے حوالے سے ہے, دوسرا ٹویٹ جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے ہے, اور تیسرا ٹویٹ جو ہے وہ بلوچستان کے حوالے سے ہے. یہ وہ ان کے ٹویٹ ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہی وہ وجہ بنے ہیں کہ ان کے گھر پر ریڈ کیا گیا اور ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی. اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنے نواسے کے ساتھ ویڈیو بھی جاری کی گئی جن کو جو شاید نیچے گرے اور ان کے سر پر چوٹ بھی لگی. آگے آ جائیں جی. وہ نوجوان جس کی اہلیہ اور کمسن بیٹی بھاٹی گیر کے باہر ایک مین ہول کے اندر گر کر اللہ کو پیارے ہو گئے, جان چلی گئی ان کی, اس نوجوان کے ساتھ پولیس نے کیا کیا, اس نے باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو جاری کر دی ہے اور وہ مجبور ہو گیا کہ وہ اپنے جسم کے اوپر جو نشانات ہیں تشدد کے وہ اس نے دکھائے ہیں کہ اس پولیس نے میرے ساتھ یہ کیا. اور پولیس والے جو ہیں وہ بیٹھ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ہلکا پھلکا تشدد کیا. جو فیصل کامران صاحب ہیں انہوں نے جیو نیوز پہ شہزاد اقبال کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا کہ تشدد ہوا ہے اور یہ غلط ہوا ہے, ہم اس کا اعتراف کرتے ہیں. ذاتی طور پر انہوں نے کہا کہ میں شرمندہ ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ ان کی بیٹی اور ان کی بیوی نہیں مل رہے تھے اور اس حوالے سے جو SHO تھے انہوں نے وقت سے پہلے ذمہ داری کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کی اور ان سے غلطی ہوگی. یعنی کہ وقت سے پہلے وہ بندہ چیخ رہا ہے, چلا رہا ہے کہ میری بیوی وہاں گر گئی ہے, میری آنکھوں کے سامنے میری بیٹی گر گئی ہے, اور پولیس والے جو ہیں وہ الٹا لٹا کے بندے کو اس کی لتر پلیٹ کر رہے ہیں, اس بیچارے پر تشدد کر رہے ہیں کہ بتاؤ تمہیں پتا تمہاری بیوی اور بیٹی کہاں پہ ہے, کہیں وہ رکشے والے کے ساتھ بیٹھ کر تو نہیں چلی گئی یا کہیں تم نے اس کو نقصان تو نہیں پہنچا دیا. اس کو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ تمہارے ہی اندر سے برآمد کر رہی ہیں, ہم نے تمہاری بیوی اور بیٹی, تمہیں پتا کہ وہ کہاں پر گئی. یہ پاکستان کی پولیس کا حال ہے اور آپ حیران ہوں گے, یہ وہ چیزیں جو رپورٹ ہو جاتی ہیں, جو سامنے آ جاتی ہیں. اس کے علاوہ جو پاکستان اسپیشلی پنجاب کے اندر اور دوسری جگہوں پہ جو پولیس عام عوام الناس کے ساتھ جو کرتی ہے, آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کیا کیا ظلم عام عوام کے ساتھ کیے جاتے ہیں. 2 نمبری بہت زیادہ. میں یہ نہیں کہتا کہ پولیس کے اندر اچھے لوگ نہیں ہیں, بالکل ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنا فرض بہت اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں, لیکن چند کالی بھیڑیں ایسی ہوتی ہیں جو پورے کے پورے ادارے کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہیں, اور وہ بتاتے ہیں کہ بھائی ہم اندر سے ایکچولی کرتے کیا ہیں.
डॉक्टर शर्मिला फरूकी, उन्होंने लाहौर के हवाले से एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी लाहौर के अंदर क्या हो रहा है, मोना साहिबा भी जानती हैं और तहरा साहिबा भी जानती हैं, वो दोनों साथ बैठी हुई थी शो में। उन्होंने कहा कि लाहौर के अंदर एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट रखा हुआ है जो सीधी गोली मारता है, कोई ट्रायल नहीं होता। उन्होंने कहा कि ये रूल्स हैं जो ये फॉलो कर रहे हैं, ये आइन और कानून है जो वहां पर चल रहा है। ये एक नौजवान सहाफी हैं ज़ईम लगारी, उन्होंने बाकायदा तौर पर कुछ तस्वीरें जारी की हैं अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर। उन्होंने कहा कि ये अलमरा हाल लाहौर के अंदर की सूरत हाल है, जहां पर रोजाना हजारों बच्चे और खवातीन तफरीह के लिए आते हैं, मगर यहां पर भी एक खुला गटर मेन होल है जो किसी बड़े साने को दावत दे रहा है। उन्होंने कहा कि यह संगीन गफलत है, अगर कोई हादसा हुआ तो इसका कौन जिम्मेदार होगा। वैसे वो मोहतरमा मरियम नवाज साहबा ने कहा था कि मैं जो है रात को या मतलब चेक करती हूं कि कोई गटर का ढक्कन जो है वो खुला तो नहीं है। जब ये कराची के अंदर वाकया हुआ था उसके बाद उन्होंने ये बयान दिया था। और अब राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि गटर के ढक्कन लगाना जो है वज़ीर आला की जिम्मेदारी नहीं है। बिल्कुल ऐसे है जी, बहुत से काम ऐसे हैं कि कभी भी डायरेक्ट वज़ीर आला की जिम्मेदारी नहीं होती है, नीचे से अदारों की जिम्मेदारी होती है। जो नीचे इंस्टीट्यूशन होते हैं ना, चाहे वो वासा है या जो दूसरे हैं, ये इनकी जिम्मेदारी होती है। लेकिन क्रेडिट लेने तो हर जगह माशाल्लाह जाया जाता है, हर जगह पर तस्वीर लग जाती है। तो फिर जब हर जगह पर तस्वीर लगती है तो फिर अल्लाह ना करे जब कोई हादसा हो जाता है तो उसकी जिम्मेदारी भी लेनी होती है। तहरीक इंसाफ के एक एमपी हैं मोहम्मद नदीम कुरैशी, वो कहते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखें तो पंजाब ने यूरोप और अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। यूएई और मलेशिया तो हमारे सामने पानी भरते हैं, यानी वो तो शाही कोई नहीं है। यूएई और मलेशिया वो तो शाही कोई नहीं है, हमने यूरोप को भी और अमेरिका को भी पीछे छोड़ दिया पंजाब ने तरक्की के अंदर। आगे आ जाए जी, बलोचिस्तान के अंदर कल जो हुआ बहुत ही अफसोसनाक था। हमारी दुआ है कि जो हमारे जवान शहीद हो गए अल्लाह ताला उनके मुकाम मर्तबे को बुलंद फरमाए, और वहाँ पर जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं, खराज अकीदत पेश करते हैं। लेकिन कुछ सवालात हैं जो बहुत अहम हैं जो पूछे जा रहे हैं। सरफराज भुगटी साहब जो वज़ीर आला हैं वो कहते हैं कि हमारे शोहदा ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी, बलोचिस्तान के अवाम उनके खून के मकरूज हैं, रियासत हमेशा मजलूम के साथ खड़ी रही है और खड़ी रहेगी। ये उन्होंने बात की। अब जरा आगे आ जाए, जो सवालात पूछे जा रहे हैं वो बहुत ही अहम है। मुशाहिद हुसैन सैयद वो कहते हैं कि बलोचिस्तान के तूल और अर्ज़ में दहशत गर्दों के बहुत बड़े पैमाने पर हम आहंग और बैक वक्त किए गए हमलों की शिद्दत एक तरफ तो मसल्ला शोरश में एक अहम मोड़ की निशानदाही करती है और दूसरी तरफ ये एक बहुत बड़ी सिक्योरिटी नाकामी है। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि इस गलत और नाकाम पॉलिसी का जायजा लिया जाए और इसे तब्दील किया जाए जो बलोचिस्तान के अवाम की हिफाजत में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। जबरान नासर वो कहते हैं कि बलोचिस्तान जल रहा है, हमारे शहरी पुलिस एहलकार, सिविल सर्वेंट और फौजी शहीद हो रहे, मगर सवाल करने की इजाजत किसी को नहीं है। बस इत्मीनान रखें कि हर हमला, हर लाश और हर तबाही फितना हिंदुस्तान का नतीजा है। गोया हिंदुस्तान के पास कोई ऐसी करामत है, कोई ऐसा शहर है या ऐसी दिलकश लालच के पढ़े लिखे नौजवान लड़के लड़कियां हैं जो खुद को खुशी खुशी बम्बों से उड़ाने पर आमादा हो जाते हैं। इसी तरह एक बात सदीक जानने की, उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में तो दहशतगर्दी की वजह ये झूठ बताई जाती है कि इमरान खान दहशतगर्दों को वापस लाया, सुहेल खान अफरीदी का दहशतगर्दों के साथ गठजोड़ है। उन्होंने कहा कि सवाल यह है कि बलोचिस्तान में शायद ही कभी एक ही टाइम पर 10-12 शहरों में ऐसे हमले हुए हों, तो क्या इसके लिए भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी? सरफराज भुगटी को जिम्मेदार ठहराया जाएगा? क्या अब बलोचिस्तान से भी लोगों की नकल मकानी करवाई जाएगी? क्या कोई बड़ा ऑपरेशन शुरू किया जाएगा? क्या गवर्नर राज लगाने पर गौर किया जाएगा? बलोचिस्तान हुकूमत की आइंदा भी तारीफें की जाएंगी? उन्होंने कहा कि अगर केपी में पीटीआई की हुकूमत की वजह से सारा इल्जाम इमरान खान को दिया जाना है तो सरफराज भुगटी की नाकामी का जिम्मेदार सरफराज भुगटी की जमात के सरबराह को क्यों नहीं ठहराया जाता? क्या उनको ठहराया जाना चाहिए या नहीं ठहराया जाना चाहिए? इन्होंने बात की है। अकबर बाजवा नौजवान साफी हैं, वो कहते हैं कि कोई एक बरस कबल हम इस्लामाबाद में एक बलोच रहनुमा से मिले, उन्होंने तफसील से अपने मसाइल अपने सूबे के हवाले से बताया और आखिर में उन्होंने हल भी दिया कि यह तजवीज़ है। वो तजवीज़ ये थी कि सिर्फ एक आज़ाद और शफाफ और मुनसफाना इलेक्शन बलोचिस्तान के अंदर ये अगर करवा दिया जाए, उनके लोगों को हकीकी नुमाइंदगी दे दी जाए तो बलोचिस्तान के बहुत से मसले मसाइल जो है वो हल हो जाएंगे। आखिर में जी एक अहम तरीन खबर है अमेरिका से। खबर यह है, अब्दुल बासित ने इसके ऊपर बात की। उन्होंने कहा जी अमेरिका में रेयर अर्थ मिनरल पर एक मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसकी सरबराही मार्को रूबियो कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया की तरफ से जयशंकर उस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे, लेकिन पाकिस्तान को अभी तक इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से दावत नहीं दी गई। ये उन्होंने बात की है। डोनाल्ड ट्रंप ने एक अहम तरीन और बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा जी हमने इंडिया के साथ डील कर ली है, अब वो ईरान की बजाय वेनेजुएला से तेल खरीदेगा। ये उन्होंने बात की है और उन्होंने चीन को भी दावत दी है कि वो भी ईरान से तेल ना खरीदे, वो वेनेजुएला से तेल खरीदे। ईरान के गिर्द जो है वो शिकंजा बहुत ज्यादा टाइट करने की कोशिश की जा रही है हर गुजरते दिन के साथ। देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। अभी तक इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के अवाम पाइंदाबाद।